जादू के जरिए एक दूसरे को लड़ाया भी जा सकता है और जादू के जरिए अलहदगी भी पैदा की जा सकती है। अच्छा कर साहब, काला जादू होता क्या है और जो करते हैं वो कैसे करते हैं? तो बसा औक़ात ये होता है, अगर बंदे को मारने का अमल करना हो ना तो किसी बड़े पुराने मुर्दे की कब्र को खुदवाते हैं, वहाँ से उसकी जो है ना वो जो सिर वाला हिस्सा है वो सिर खोपड़ी को निकाला जाता है। फिर उस खोपड़ी पे ये अमल करके अपने जितने भी अमल करते हैं ये काले वाले खोपड़ी पे अमल करके फिर किसी उससे भी पुरानी कब्र में उस खोपड़ी को दबा दिया जाता है और ये वो अमल होता है जिससे बंदा मर जाता है। जिस घर में जादू हो उस घर की कोई ऐसी अलामतें बताएं जिससे पता चल सके कि घर में जादू है। अस्सलाम वालेकुम जी, जागता पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान उमैर शकूर। नाजरीन, जादू टूना और तावीज़ गंडे हमारे मुआशरे में कोई नई चीज़ नहीं, लेकिन आजकल ये मामला कुछ ज़्यादा ही ज़ोरों पर है। जादू का जिक्र कुरान करीम से भी मिलता है और अहादीस से भी साबित है। असल सवाल ये है कि क्या वाकई मुआशरे में उस पाए के जादूगर, आमिल या सफलीगर मौजूद हैं जो अपने अमलियात और तंत्र मंत्र के जोर से नफरत को मोहब्बत और मोहब्बत को नफरत में बदल देते हैं, तलाके दिलवा कर हंसते बसते घर को उजाड़ देते हैं, कारोबार बांध कर इंसान को कोड़ी कोड़ी का मुहताज बना देते हैं। काला जादू क्या है, कैसे होता है और इसका एंड तोड़ क्या है? जहन में पैदा होने वाले यही सवालात जानने के लिए आज हम आपकी मुलाकात करवाते हैं एक अजीम मजहबी स्कॉलर कारी सिबगतुल्लाह अहसन साहब से और उनसे जानते हैं इन सभी सवालात के जवाबात। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कारी साहब, सबसे पहले मुझे आप ये बतलाएं, क्या हमारे मुआशरे में उस पाए के जादूगर या आमिल मौजूद हैं जो नफरत को मोहब्बत और मोहब्बत को नफरत में बदल देते हो, या सिर्फ ये चक्कर ही चल रहे हैं? ये जो आपका सवाल है जादू के मुतल्लिक, पहली बात है कि इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अस्सहरु हक़्क़ुन वल ऐनु हक़, जादू भी हक है और नज़र का लग जाना भी हक है। और इमाम कायनात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी मुस्लिम ने इज्तनिबू सबल मुबिक़ात, नबी पाक ने फरमाया कि ये हलाक करने वाली चीज़ों से बचो, और हलाक करने वाली और तबाह करने वाली चीज़ों में नबी पाक ने जादू का जिक्र किया है। जिस हद तक हमारे माशरे का ताल्लुक़ है कि हमारे माशरे में जादू की नौइयत और कैफियत क्या है, यहाँ हर बंदा ही जादूगर है। उसकी वजह यह है कि हमारे माशरे में पहले जो लोग आमने सामने वाली लड़ाई करते थे वो ख़त्म हो गई है। अब जादू इतना बामे अरूज पे है कि जादू करने से बंदा मर जाता है। ये जो आप कहते हैं ना कि जादूगर करने वाले कुछ नूरी भी करते हैं, कुछ काला भी करते हैं और मुख्तलिफ किस्म के हथकंडे यूज़ करते हैं। और ये नफ़रत और मोहब्बत, ये तो कुरान भी कहता है ना कि वो जो हारूत मारूत से सीखते थे, मा युफर्रिकून बैनल मरई व ज़ौजिही, अल्लाह का कुरान कहता है कि वो वही इस जादू को कहते हैं सहर तफरीक। यानी सहर तफरीक ये होता है कि दो ख़ानदानों में जुदाई करा दो, दो दोस्तों में जुदाई करवा दो, मियाँ बीवी में जुदाई करवा दो। यानी ये इस किस्म का जादू होता है सहर तफरीक। इसमें एक दूसरे के खिलाफ नफरत पैदा कर दी जाती है और ये जादू बहुत आम है। अच्छा कर साहब, काला जादू होता क्या है और जो करते हैं वो कैसे करते हैं? मैंने जो पहले बात की है कि ये जो काला करने वाले होते हैं ये अल्लाह से बहुत दूर होते हैं और शयातीन के करीब होते हैं, और ये वो अमल करते हैं जिनसे शयातीन खुश होते हैं। बसा औक़ात ये हम वक़्त नजस रहते हैं, बसा औक़ात ऐसे भी होता है, बड़ी देर की बात है, ये सरगोदा में एक दफ़ा ऐसे हुआ कि वो बंदा जितनी भी औरतें आती थी उनको हुक्म देता था कि भाई इस कढ़ाई में पेशाब करो, तो वो बाद में उस गलाजत वाले पानी से नहाया करता था। उसका मतलब ये था, उसको किसी बंदे ने कत्ल कर दिया। फिर उसका मतलब ये था कि वो जो अमल करता था जितना गंदा रहता था उतने शयातीन करीब होते हैं। और ये काले वालों का काम तब चलता है जितने शयातीन होते हैं उनको ये यूज़ करते हैं। और दूसरी बात, जो इनके अमल होते हैं वो बसा औक़ात ये होता है, अगर बंदे को मारने का अमल करना हो ना तो किसी बड़े पुराने मुर्दे की कब्र को खुदवाते हैं, वहाँ से उसकी जो है ना वो जो सिर वाला हिस्सा है वो सिर खोपड़ी को निकाला जाता है। फिर उस खोपड़ी पे ये अमल करके अपने जितने भी अमल करते हैं ये काले वाले खोपड़ी पे अमल करके फिर किसी उससे भी पुरानी कब्र में उस खोपड़ी को दबा दिया जाता है और ये वो अमल होता है जिससे बंदा मर जाता है। ये बंदे को मरने के लिए किया जाता है। और दूसरा, इन काले इल्म वालों का एक ये भी हथकंडा होता है कि जिस बंदे को मारना हो या तबाह करना मकसूद हो वो किसी वर्क पे उसकी तस्वीर बना देते हैं
یا جیسے کوئی مصنوعی گڈے قسم کے ہوتے ہیں ان کو سوئیاں چبو چبو کے وہ بھی قبرستان میں دفن کیا جاتا ہے. اس سے بندہ لاغر ہو جاتا ہے, کمزور ہو جاتا ہے, اور وہ بندہ بالکل کوئی بسا اوقات دماغی توازن بھی کھو بیٹھتا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں چلتا. تو ان کا جتنا بھی کام ہوتا ہے یہ کالے علم والوں کے طریقہ کار ہوتے ہیں لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے. لیکن پھر جو مختلف عامل ہوتے ہیں ان کے طریقے بھی مختلف ہوتے ہیں. کوئی کسی طریقے سے جادو کرتا ہے, ہر بندے کا ایک اپنا اپنا طریقہ ہوتا ہے. لیکن یہ بات یعنی کامن ہے کہ جتنے بھی یہ لوگ جادو کرنے والے ہوتے ہیں یہ سب سے پہلے کفر کو چھوتے ہیں جا کے, پھر ان کا کام چلتا ہے. جس گھر میں جادو ہو اس گھر کی کوئی ایسی علامتیں بتائیں جس سے پتہ چل سکے کہ گھر میں جادو ہے. ظاہری علامات, اگر کسی گھر میں جادو ہو تو اس کی ظاہری علامات کچھ اس طرح کی ہوتی ہیں کہ وہ گھر والے بندے ہی آپس میں لڑے رہتے ہیں. چھوٹی چھوٹی بات پہ جو وہ بڑی بات کھڑی ہو جاتی ہے. بسا اوقات دو سگے بھائی بیٹھے بیٹھے گریبان تک آ جاتے ہیں, اور بسا اوقات ایسے ہوتے ہیں کہ میاں بیوی کے درمیان کوئی بات بھی نہیں ہوتی اور وہ دو ہفتے بولتے ہی نہیں ہیں. تو وہ جہاں پہ یہاں یہ چکر چل رہا ہو کہ گھر میں پورے افراد میں چڑچڑا پن نہ آ جائے اور پورے افراد چھوٹی چھوٹی بات پہ لڑنے جھگڑنے اور مارنے پہ اتر آئے ہیں, تو سمجھ لو کہ وہاں کو جادو کا ٹچ دیا گیا ہے اور جادو کی وجہ سے ان لوگوں کو پریشان کیا جا رہا ہے. پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ جادو کے ذریعے کچھ گھروں کے معاملات جو چل رہے ہوتے ہیں وہ معاملات روک دیے جاتے ہیں, اور ان معاملات میں جب ڈسٹرب بندہ ہو جائے, اگر جادو گھر میں افراد رہتے ہیں سارے نمازی لوگ ہیں, اب ان کی نمازیں ہی ضائع ہونے لگ جائیں, بس اوقات وہ جمع کرنے لگ جائیں اور نمازیں ہی ڈسٹرب ہو جائے, تو سمجھ لو نمازوں میں ان کو پتہ ہی نہ لگے پڑھتا کیا ہوں کرتا کیا ہوں. جس طرح وہ صحابی رسول کی نبی پاک نے غالباً ابو داؤد میں اب ڈیوٹی لگائی تھی نا, گورنر بنایا تھا طائف کا, تو جب وہ طائف میں تھا تو وہ بیچارہ نماز میں کچھ پڑھتا تھا اور نکلتا کچھ تھا. تشہد میں کچھ پڑھ رہے ہیں تشہد میں, اور دوسری نماز کے حصے میں کچھ پڑھ رہے ہیں. تو پھر وہ واپس آ گئے. اللہ کے نبی نے کہا خدا کے بندے تمہاری ادھر ڈیوٹی لگائی تھی تم ادھر آ گئے ہو. کہنے لگا جی کچھ نہ پوچھو, نماز میں پڑھتا کچھ ہوں نکلتا کچھ ہے. تو نبی پاک نے فرمایا کہ یہ تو شیطان ہے. تو نبی پاک نے پھر اپنا جو لعاب اس کے منہ میں ڈالا تھا وہ تو متبرک لعاب تھا, وہ نبی پاک کا طریقہ علاج تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج کیا اور وہ ٹھیک ہو گیا. پھر وہ صحابی نے کہا کہ پوری زندگی پھر مجھے یہ مرض کبھی لاحق نہیں ہوا کہ میرے کوئی معاملات آگے پیچھے ہوئے ہوں. تو یہ حدیث دلیل دیتی ہے کہ بسا اوقات بندے کی نمازیں ڈسٹرب ہو جاتی ہیں, نمازوں میں پتہ نہیں لگتا پڑھتا کیا ہوں. جس گھر کے نمازیوں کی یہ کیفیت ہو کہ اس کی نمازیں آگے پیچھے ہو رہی ہیں, گھر کے معاملات آگے پیچھے ہو رہے ہیں, اور بہن بھائیوں میں اکثر تھوڑی تھوڑی بات پہ لڑائی ہو رہی ہے, تو سمجھ لو کہ وہاں کو جادو کے اثرات پائے جا رہے ہیں. اچھا کر صاحب, یہ تو ہو گئی کہ گھر میں یہ علامتیں تھیں. کر صاحب مجھے کیسے پتا چلے گا کہ مجھ پر جادو ہے, کہ مجھ پر کون سی ایسی نشانیاں ظاہر ہوں گی کہ جس سے میں اپنا آپ دیکھ سکوں؟ ظاہر ہے میرے بھائی, یہ علم غیب تو میرے اللہ کے پاس ہے, لیکن یہ ہوتا ہے کہ کچھ علامات ہوتی ہیں, ڈیلی کی آبزرویشن بھی ہوتی ہے, لیکن مختلف لوگوں میں مختلف علامات ہوتی ہیں. ہمارے پاس کتنے لوگ آتے رہتے ہیں تو مختلف لوگوں میں جادو کی علامات بھی مختلف شو ہوتی ہیں. بسا اوقات یوں ہوتا ہے کہ جس میں جادو کے اثرات ہوتے ہیں اس کا غصہ کنٹرول سے باہر ہوتا ہے, اور بسا اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جادو کی وجہ سے کسی کے پیٹ کی درد ہی نہیں رکتی, اور بسا اوقات ایسے ہوتا ہے کہ کچھ معاملات جادو کی وجہ سے ایسے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی دوائی کا مسئلہ, ہم دوائیاں لیتے رہتے ہیں, لیکن وہ دوائی کا مسئلہ نہیں ہوتا, وہ دم کا مسئلہ ہوتا ہے. ہاں اس مسئلے میں افراط و تفریق ضرور پائی جاتی ہے, کچھ مسئلے دوائی سے تعلق ہوتے ہیں تو ہم دم کرواتے رہتے ہیں. تو بسا اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جادو ہوتا ہے, ہم اس کو دوائی لے کے دیتے رہتے ہیں. ابھی پچھلے ہفتے کی بات ہے, یہ راجوال سے میرے پاس ایک مریض آتے تو اس کو 12-14 سال ہو گئے علاج کرواتے ہوئے. تو وہ ایک دن ان کے گھر گیا, دم کیا تو وہ اس میں بہت ساری چیزیں شو ہو گئی, قرآن پڑھتے پڑھتے وہ بیچاری بے ہوش ہو گئی. تو الحمدللہ اس کا اب علاج ہوا, تو پھر 2-3 دن بعد اس میں ایک جن شو ہوا. اس نے اپنا نام عبدالرزاق بتایا, پھر وہ نکل گیا. اب وہ اتنے سالوں سے جو میڈیسن کھا رہی تھی, اب دم سے اللہ نے اس کو شفا دے دی. تو بسا اوقات یہ وہ کوئی زیرک بندہ سمجھ سکتا ہے کہ اس کو جادو ہے یا اس کو بیماری ہے. تو بسا اوقات ہمارے معاشرے میں یہ بھی جہالت پائی جاتی ہے, جادو ہوتا نہیں ہے, اس کو دم کرواتے رہتے ہیں, اور بسا اوقات دم کی ضرورت ہوتی ہے اس کے دوائیاں کھلاتے رہتے ہیں. تو ایک تو یہ بھی علامت ہوتی ہے کہ کوئی مرض ایسا اس میں پیدا ہو جاتا ہے, مثلا اس کے پیٹ کی درد مسلسل جاری ہو رہی ہو, جسم میں مسلسل دردیں رہ رہی ہوں, یہ بھی جادو کی نشانی ہوتی ہے. اور جس بندے پہ جادو کے اثار ہوتے ہیں اس کی دماغی حالت بھی تھوڑی سی ڈسٹرب ہو جاتی ہے, اس کو بھولنا بڑا عام ہو جاتا ہے, بھول جاتا ہے سامنے کوئی چیز, بندے کا نام تک وہ بھول جاتا ہے. اور جس بندے پہ جادو کے اثرات ہوتے ہیں بسا اوقات اس کے گلے میں کچھ ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور بسا اوقات اس کے کانوں میں کچھ تکلیف شروع ہو جاتی ہے. حالانکہ اچانک تکلیفیں جو شروع ہوتی ہیں نا, اچانک وہ دائمی مریض نہیں ہوتا
لیکن جب اس کو اچانک یہ مرض اچانک 1-2 دن میں شروع ہونے لگ جائے تو یہ چیزیں جادو کی علامات میں شمار ہوتی ہیں. تو جب بندے میں یہ علامات شو ہو رہی ہوں تو بسا اوقات اس کو کسی اچھے عامل سے ملنا چاہیے کہ مجھے بیماری ہے، یہ مجھے جادو ہے. اگر وہ کو اچھا ہوگا تو اس کو اچھی گائیڈ لائن دے دے گا انشاءاللہ. کہ ایک اچھے عامل کا انتخاب کیسے کیا جائے؟ بھئی کو اچھے عمل کے انتخاب کے لیے ضروری ہے کہ آپ دیکھیں وہ 5 ٹائم کا نمازی ہے. اگر وہ 5 ٹائم کا نمازی ہے اور پھر کوئی غیر شرعی کام نہیں کرتا اور دم بھی اس کا شرعی ہے، کوئی غلط ہاتھ کنڈے استعمال نہیں کرتا، باشرہ ہو، سنت کا عامل ہو، نمازی ہو، نیک ہو، اگر کوئی مطلب کہ اس میں یہ علامات پائی جائیں کہ ظاہری طور پہ الحکم الظاہر کے تحت اس کے آپ دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ ٹوپی رومال رکھا یا ٹوپی ہے اس کے سر میں یا پگڑی رکھی ہوئی ہے یا داڑھی اس نے پوری رکھی ہوئی ہے اور اس کے بعد 5 ٹائم کی نماز ہے، نماز پڑھتا ہے، تہجد پڑھتا ہے، اشراق پڑھتا ہے، ذکر و اذکار کرتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، اگر اس کے ایسے معمولات ہوں تو ایسے عامل سے رابطہ کیا جا سکتا اگر کسی پر جادو ہو گیا ہے تو وہ جاننا چاہتا ہے کہ مجھ پر جادو کس نے کیا ہے، تو کیا وہ جان سکتا ہے؟ اصل میں نے یہ پہلے باتیں بتا رہا ہوں نا، تو جس بندے پہ جادو ہوتا ہے اس میں یہ علامات اگر اس کو فیل ہوتی ہیں تو اس کا مطلب اس پہ جادو ہے. بس اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ وہ بندہ بیٹھا ہو تو اس کو گندی سمیل آنی شروع ہو جائے، تو جب وہ گندی سمیل آ رہی ہوتی ہے نا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ وار چل رہا ہے. اور بس اوقات ایسے ہوتا ہے کہ اس کو خوشبو آنے لگ جاتی ہے، اور جب خوشبو آ رہی ہو تو اس کا مطلب بھی یہ ہوتا ہے کہ اس پہ وار چل رہا ہے. تو جب ایسی کنڈیشن ہوتی ہے تو سمجھو اس کو جادو کا کچھ مسئلہ ہے. اور دوسری کیفیت یہ ہوتی ہے کہ کچھ عامل ہوتے ہیں وہ کہتے تھے کہ بھائی تم پہ جادو ہوا ہے، اور یہ سارا جھوٹ ہوتا ہے. علم غیب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، نہ کوئی جنات جانتے ہیں نہ شیاطین جانتے ہیں. لیکن ہمارے پاکستان میں جو سادہ لوگ ہوتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا، یہ جتنے بھی لوگ جادوگر ہوتے ہیں نا ان کا کاروبار جو ہوتا ہے وہ چلتا ہے صرف اور صرف یہ جو انہوں نے حمزات جس کو بولتے موقل بولتے ہیں ان کو قید کر رکھا ہوتا ہے، مقید کیا ہوتا ہے. ہر بندے کے ساتھ ایک شیطان ہے جس کو قرآن نے غالباً 26 پارے سورۃ کہف میں کرین کے لفظ سے بیان کیا ہے. تو ہر بندے کے ساتھ ایک کرین ہوتا ہے. تو جن لوگوں نے یہ بڑی تگودو کے ساتھ بڑے کفر کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شیاطین کو دوست بنانے سے منع کیا ہے، نبی پاک نے جنوں کو دوست بنانے سے منع کیا ہے، اور نبی پاک نے ان سے کام لینے سے منع کیا ہے. دیکھیں اگر کام لینا ہی ہوتا تو نبی پاک پر کتنے جنات ایمان لے کے آئے تھے. جنگ بدر جنگ احد میں نبی پاک نے کبھی جنوں کو کہا کہ تم بھی آنا؟ تو اللہ کے نبی نے ان سے دوستی کرنے سے منع کیا ہے. اور جیسے حدیث میں آتا ہے کہ نبی پاک نماز پڑھا رہے تھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہاتھ کیا دار کتنی میں، تو صحابہ نے کہا اللہ کے نبی جی پہلے ابھی کبھی آپ نے ایسے نہیں کیا جیسے آپ نے ایسے ہاتھ کیا ہے. نبی پاک نے فرمایا ایک جن میری نماز خراب کرنے لگا تھا، میں نے اس کی گردن سے دبوچا ہے اور اس کی برودت جو ہے نا منہ کی تری میں نے یہاں محسوس کی ہے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا اس سے پہلے حضرت سلیمان پیغمبر نے دعا نہ کی ہوتی تو میں اس کو یہ ستون کے ساتھ باندھ دیتا اور مدینے کے بچے بھی اسے دیکھ لیتے. اگر قید کرنا ہوتا نا تو میرے نبی قید کرتے. اللہ کے نبی سے بھی یہ چیزیں ثابت نہیں ہیں. تو ان کو دوست بنانا، ان کو مقید کرنا، اور یہ جتنے لوگوں کو پریشان کرتے ہیں اور جتنے لوگوں کو جو ہے نا وہ بیوقوف بناتے ہیں وہ سارے کا سارا یہ حمزاد اور موقل کا چکر ہوتا ہے. انہوں نے جن قید کیے ہوتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کسی عامل میں بہت بڑی پاور ہے کہ وہاں سے وہ بیٹھا خون کے چھینٹے پھینک کے ہمارے گھر آ جائے، وہاں سے بیٹھا وہ انڈے پھینک کے ہمارے گھر آ جائیں، پانی کے چھینٹے؟ وہ جو جادو شدہ ان کا پانی اور خون ہوتا ہے وہ جنات ہی پھینکنے آتے ہیں، ان کو ہی یہ استعمال کرتے ہیں. اب ہمارے ہاں کتنی پریشانی ہوتی کہ بسا اوقات گھر میں کوئی نئی دلہن آ جائے تو کسی برتن سے تویز نکلتے ہیں، بیڈ کے نیچے سے نکلتے ہیں، وہ بیچاری بدنام ہونے لگتی ہے یہ ہم کو تویز ڈال رہے ہیں. یہ سارے تویز اگر وہ رکھواتے ہیں تو یہ عامل لوگ رکھواتے ہیں اور وہ ان حمزاد اور موقل کو یوز کرتے ہیں. تو بسا اوقات یہ ان کے ذریعے جو علامات شو ہوتی ہیں وہ ظاہری طور پہ پانی آ رہا ہو، ظاہری طور پہ خون کے چھینٹے آ رہے ہوں، بو آ رہی ہو، سمجھو اس وقت وار چل رہا ہے تو آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ جادو ہے. اگر یہ کوئی بندہ کہہ رہا ہے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ تم پہ فلاں نے جادو کیا ہے تو وہ اگر بڑے کفر پہ جو فائد ہے نا وہ بتا سکتا ہے. کیوں؟ وہ آپ کے شیطان سے رابطہ کرے گا، آپ کے شیطان سے وہ معلومات لے کے آپ کو بیوقوف بنائے تو وہ ہوتا ہے. ورنہ یہ کسی کو ایسے پتہ نہیں چلتا، جیسے کہہ دیتے ہیں تمہاری پھوپھی نے کیا، خالہ نے کیا، گھروں میں لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت نصیب. اچھا شیخ صاحب، میرا آخری سوال جو کہ بہت اہم ہے، اگر کسی کو جادو ہو گیا ہے اس کا توڑ کیا ہے؟ کیا کسی عالم کے پاس جانا ضروری ہے کہ بندہ خود بھی اپنا علاج کر سکتا ہے؟ آج کل
ਜੋ ਕਹਤੇ हैं जी मैं उस बाबे को गया सा, उस बाबे ने तो मेरा इन्ना पैसे भी लू लेने मैनू आराम नहीं आया। मेरा सवाल पूछने का मकसद ये है कि क्या आलिम के पास जाना लाजिम है? असल में मेरा भाई बात यह है कि अगर किसी के को ऐसा अमल हो जाए जो जादू के साथ ताल्लुक़ रखता है, तो पहली बात है कि ये होता, मैंने कहा है कि जादू हक है, नबी पाक ने फरमाया। कुछ हमारी कमज़ोरियों की वजह से होता है, उसके असरात उतने नहीं होते। अब जितने लोगों पे जादू होता है सारे नमाजी नहीं होते, बेनमाज लोग होते हैं, सुबह शाम के अज़कार नहीं पढ़ते। जो सुबह शाम के अज़कार करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, उन पे वो असरात नहीं होते जो बेनमाज पे होते हैं। बेनमाज बंदे को ज़्यादा टेंशन शुरू हो जाती है, लेकिन नमाजी बंदा कुछ ना कुछ करता रहता है, उसका साथ साथ वो जो होता है ना वो दिफा होता रहता है। तो अगर किसी बंदे को ऐसा मामला लाहक हो जाए तो किसी आलिम अच्छे बंदे के पास या कोई अच्छा बंदा जो कोई जानने वाला हो उसके अपना मामला शेयर भी किया जा सकता है। बाकी ये कुछ जाना ज़रूरी भी नहीं है। चलो कोई अल्लाह का नेक बंदा हो वो दम कर दे, दम में शिफा, दम करवाना भी सुन्नत है। अगर किसी नेक बंदे से करवा दिया जाए तो अल्लाह को फ़ायदा दे तो कोई हरज वाली बात नहीं है, कोई मुमामनत नहीं है। लेकिन आप खुद भी कर सकते हैं अपने बच्चों को। अब देखें ना, नबी पाक ने सूरतुल फातिहा शिफा कुल्लि सक़मिन, सूरत फातिहा हर बीमारी का इलाज है, एंटीबायोटिक है। वो सहाबी रसूल ने, सही बुखारी में आता है, सांप के डसे पे उसने सूरत फातिहा एक दफ़ा पढ़ी थी। अब हम 21-21 दफ़ा पढ़ते हैं तो असर नहीं होता। उसकी मतलब ये है कि कोई भी आमल है वो अपने आप पे गौर करे कि मेरे अंदर क्या है जो ये पढ़ने से असर नहीं होता। वरना नबी पाक की हदीस बताती है कि ये असर रखती है। अगर असर नहीं हो रहा तो मुझ में कोई कमी है। ये भी सूरत फातिहा से भी अपना इलाज कर सकते हैं। जो मैंने पहले दुआ बताई, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक, शैतान से महफूज होने के लिए, उससे भी इलाज हो सकता है। फिर आप अगर इलाज करना चाहते हैं, घर में सूरत बकरा की तिलावत करें। नबी पाक ने फरमाया जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाती है वहाँ शैतान और जिन डेरा नहीं रखते। तो अगर आप रोज़ाना घर में ये तिलावत करें तो आप खुद भी महफूज हो सकते हैं। बाकी आयतुल कुर्सी है उसका पढ़ना और मुअव्वज़तैन कुल औज़ु बिरब्बिल फलक कुल औज़ु बिन नास पढ़ना। फिर देखें कि इस सिलसिले में जादू का इलाज क्या है। हर आमल का अपना एक अलग तरीका होता है। कोई किसी तरीके का कोई अमल देता है, कोई अमल देता है। तो अमाल जितने भी दिए जाएं अगर कुरान से हो तो उसका फ़ायदा हो तो पढ़ा जा सकता है। जिस तरह सही मुस्लिम में आता है, सहाबा कहते हैं अल्लाह के नबी जी दौरे जहलियत में हम ये दम करते थे, इससे फ़ायदा होता था। तो नबी पाक ने फरमाया अपने दम सुनाओ। जिनके दमों में शिरक नहीं था, नबी पाक ने कहा अगर फ़ायदा होता है तो फिर आप पढ़ा करें। तो मतलब अगर किसी का मुजर्रब कोई नुस्खा हो, उससे फ़ायदा हो रहा है और उसमें शिरक नहीं है और वो कुरान से है या हदीस से है, वो पढ़ा जा सकता है, वो कोई भी अमल हो। तो इस सिलसिले में किसी अच्छे अमल से भी मिला जा सकता है अगर आप खुद कोशिश और मेहनत करें। सूरत बकरा पढ़ें, मुअव्वज़तैन पढ़ें, आयतुल कुर्सी पढ़ें और भी कई अज़कार हैं जो पढ़े जा सकते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की तस्बीह कर लेते हैं, रब्बी अन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर की तस्बीह कर लेते हैं। ये मुमिद्द व मुआविन होती हैं इन मामलात में। तो अगर आप अपनी मेहनत करें तो फिर भी इलाज हो जाएगा। अगर किसी अच्छे बंदे से करवा लिया जाए तो फिर भी ठीक है। अब बाकी दुआ ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी मखलूक को महफूज फरमाए। और ये चीज़ आजकल बहुत ज़्यादा हो गया, जादू पूरे मुआशरे में ऐसा फैला हुआ है, घर में परेशानी है और टेंशन है। कई माएँ डिस्टर्ब, बहनें डिस्टर्ब, दोस्त डिस्टर्ब, बड़े लोग परेशान हैं। अल्लाह सब की परेशानियाँ आसान फरमाए और अल्लाह इन जो गलत जो हथकंडे यूज़ करने वाले हैं अल्लाह उनसे महफूज फरमाए। और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह उन भाइयों को हिदायत ही दे दे कि वो लोगों को परेशान ना करें। जी तो नाजरीन, हमारी अल्लाह के हजूर दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इस बीमारी से महफूज रखे। जी तो हमारी ये आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें। आपके एक शेयर से कई लोगों का फ़ायदा हो सकता है। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में। दीजिए अपने मेज़बान उमैर शकूर को इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।